والسماء ذات البروج. चलिए पाइसेस, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज़ हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन रहती हुई दिख रही है। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं। ग्रोथ प्रोग्रेस या तो हो रही है, या फिर कैसे ग्रोथ प्रोग्रेस आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। एंड किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग भी रह सकती है, जो कि अगेन एक हैप्पीनेस, जॉय, एक्साइटमेंट आपके लिए लाती हुई दिख रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए बहुत ही छोटी मोटी हो सकती है, कुछ के लिए बड़ी रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टॉवर रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में या तो किसी इमोशन, फीलिंग, सेंटिमेंट को आप बहुत ज़्यादा सप्रेस कर रहे हैं। अब देखिए, फीलिंग, सेंटिमेंट, इमोशन सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ के लिए प्यार हो सकता है, कुछ के लिए कोई भी और चीज़ हो सकती है, और ये कहीं बहुत आपको फ्रस्ट्रेट कर रही है, बहुत परेशान कर रही है। देखिए, मैं हमेशा प्रेशर कुकर का एग्जांपल देती हूँ। जब हम खाना प्रेशर कुकर में बना रहे होते हैं तो भी थोड़ी थोड़ी स्टीम रिलीज़ हो रही होती है, और जैसे ही किसी भी रीज़न की वजह से वो स्टीम रिलीज़ होना बंद हो जाए तो प्रेशर कुकर फट जाता है। और ऐसे ही हम भी फट जाते हैं जब हम अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को नहीं वेंट आउट करते हैं। तो अगर आप भी ऐसा कर रहे हैं, ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात, कुछ के लिए हो सकता है आपको लग रहा है बड़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं, बड़ी लिमिटेशंस हैं, आप जो करना चाहते हैं नहीं कर पा रहे हैं, जो कहना चाहते हैं नहीं कह पा रहे हैं। तो देखिए, अगर ये चीज़ आपको परेशान कर रही है तो आपने इसको चेक करके करेक्ट करना ही करना है। आपने इसका कोई ना कोई सल्यूशन निकालना ही निकालना है, क्योंकि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, बहुत टाइम तक अगर आप इन्हीं रिस्ट्रिक्शंस में, लिमिटेशंस में रहेंगे, अपने आप को सप्रेस करेंगे, तो फिर एक दिन फट जाएंगे और फिर बड़ी ख़राब सिचुएशन हो जाती है, जिसको ठीक करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो पहले से ही थोड़ी थोड़ी सी स्टीम रिलीज़ करते रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा, एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट में डी से और उर्दू में दाल से शुरू होता हो, तो ये सितारे की जो जर्नलाइज इंफॉर्मेशन है ये आपकी मदद बिल्कुल करेगी। अब हम आते हैं कि तारीखें नोट कर लीजिए। 17 ऑफ नवंबर से हम शुरू करेंगे पाइसेस, और हम इसे ख़त्म करेंगे 25 ऑफ नवंबर पे। तो सबसे पहले कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा, उन तारीख़ों पे हम बात करते हैं। 17 और 18 वैसे भी एक सितारा 26 ऑफ मई से यहाँ मौजूद है पाइसेस, जो आपको घर या घर वालों की खुशी दे सकता है। और ये दो तारीखें भी मुवाफिक हैं, यानी कुछ पाइसेस अगर अपने घर का सपना है, घर बदलना चाहते हैं, घर की ख्वाहिश है, तो ये सपना अल्लाह पाक उनका पूरा कर सकते हैं। और मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक मुझे भी अपनी छत से नवाजें। तो जो है 17 और 18 की तारीखें मुवाफिक हैं। अगर घर वालों के साथ ताल्लुकात हैं तो उसमें भी अल्लाह पाक आपको जो है एक वार्मथ का साइन जो है यहाँ पे बन रहा है। 19 और 20 ऑफ नवंबर की जो दो तारीखें हैं, ये वक्त स्पेंड कीजिए अपने बच्चों के साथ, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अपने प्यार करने वालों के साथ, यानी रोमांस के मामलात में भी दो तारीखें सपोर्टिव हैं। तो इस वक्त आप जो है अपने मुताबिक इन तारीख़ों को एंजॉय कर सकते हैं।
21 اینڈ 22۔ ویسے تو یہ 2 تاریخیں ذرا سلو تھیں، لیکن کیونکہ ایک ستارہ یہاں پہ 5 نومبر سے پازیٹیولی کام کر رہا تھا، پائسز، ہمارے جو پائسز بہن بھائی ملازمت میں ہیں، آپ کے معاملات کو بہتر بنا رہا تھا، آپ کے تعلقات باسز کے ساتھ، کولیگز کے ساتھ، ماتحت سٹاف کے ساتھ بہتر بنا رہا تھا۔ خدا نہ خواستہ جو پائسز اگر کوئی بیماری سے گزر رہے تھے تو یہ سپیڈی ریکوری اس وقت آپ لوگوں کو دے سکتا تھا، اس کا یہ امکان موجود تھا، ہے، ابھی بھی ہے، کیونکہ 5 نومبر سے ستارہ یہاں پازیٹیولی کام کر رہا ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ 21 یا 22 نومبر ہمیں کچھ زیادہ سلو ہو سکتی ہیں۔ تو جاب ایریا اور ہیلتھ ایریا ستارہ تو ایک بڑا پیارا موجود ہے۔ ہاں، ان 2 تاریخوں میں اگر کوئی پریشر مینج کرنا پڑے تو وہ پھر آپ کو مینج کرنا ہوگا پائسز، اور آپ کیپیبل ہیں، بالکل مینج کیا جا سکتا ہے۔ 23، 24، 25 یہ تاریخیں بھی اللہ کے حکم سے پائسز اچھی ہیں۔ آپ کے ریلیشن شپ ایریا، آپ کی ازدواجی زندگی، آپ کے جو کاروباری ریلیشنز ہیں، اس میں یہ تاریخیں بالکل پازیٹیو ہیں، کیونکہ ایک ستارہ یہاں پہ 16 نومبر سے ہی پازیٹیو ہو چکا ہوا تھا، اور جو کیوس ایک ان ریلیشنز کے اندر اس نے مچانے کی کوشش کی، تھوڑی رفٹ، تھوڑی ٹھنڈک سی ڈالنے کی کوشش کی، تو اب یہ آپ کے حق میں گھٹنے ٹیک چکا ہے۔ تو جنہوں نے تو وائزلی اپنے رشتوں کو یہاں تک لے آئے ہیں، پارٹنرشپ چاہے بزنس ہے، چاہے لائف پارٹنرشپ ہے، تو اب یہ ستارہ خود بخود سکون دے گا آپ کو، اور گھر کے فرنٹ پہ بھی ایک پیس کی اور ایک امن کی انڈیکیشن ہوتی ہے۔ اور یہ 3 تاریخیں یعنی 23، 24 اور 25 بھی موافق ہے۔ اس کے بعد جی ایک ستارہ جو پازیٹیولی پائسز کام کر رہا تھا 23 اکتوبر سے ٹل ناؤ، ہو سکتا ہے میرے پائسز اسٹوڈنٹس کو فرق محسوس ہوا آپ کو لگا ہو کہ باپ سے پڑھا جا رہا ہے، پرفارم کیا جا رہا ہے اور ایک ستارہ جو ہے 3 نومبر سے یہ بھی پازیٹیو ہو گیا تھا، اور پھر ایک پائسز آپ کے حق میں پازیٹیو ہو گیا تھا 12 نومبر سے۔ اب یہ 3 تاریخیں گریجولی جو کر رہی ہیں، انٹرنیشنل ٹریول میں آسانی، پیپر ورک کے ریزالو ہونے میں آسانی، کوئی بزنس کانٹریکٹ مل سکتا ہے، بزنس میں جان پڑ سکتی ہے، کوئی دوستوں کی مدد چاہیے وہ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کوئی خواہشات ہیں اپنے کام کو لے کے، پڑھائی کو لے کے، ٹریول کو لے کے، کوئی پیپر ورک کے ریزالو ہونے کو لے کے، تو بالکل، اور اس میں اگر کوئی دوستوں کی مدد چاہیے تو وہ بھی جو ہے مدد ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یعنی اب تک یہ ستارے جو ہے یہ سپورٹیو چل رہے ہیں ان سارے معاملات کو لے کے، تو اللہ پاک آپ لوگوں کے رستوں کو میرا رب آسان کرے۔ وارننگ زون پائسز وہ ایک ہی ہے، وہ ہے آپ کا فائنینشیل ایریا، اس میں ابھی بھی محتاط بیک لاگ رکھ کے چلیے، کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس میں ہوائی رسک انوالو ہو، یعنی جیسے کوئی گیمبلرز ٹائپ سچویشن ہوتی ہے، انّےوہ نہیں کھیلنا، اپنا ایک بیک لاگ رکھیے، کسی کو ادھار دینا ہے اتنا ہی دینا ہے جتنا آپ نہ بھی ملے تو قرض حسنہ سمجھ کے دینا ہے، تو وہ اور مسئلہ ہے۔ دوسرا، اپنی قیمتی چیزوں کا بہت دھیان رکھیے گا۔ تو فائنینسز میں ابھی بھی یہ سچویشن ہے کہ ہم آپ کو رسک لینے کے لیے بالکل بھی نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ تھا جی اس ہفتے ستاروں کے حالات، اتنی ڈیٹیل میں بتاتی ہوں کہ اینڈ تک آتے آتے پتلیاں آنکھوں کی گھوم جاتی ہیں۔ دعا خاص کر دیا کریں، کیونکہ شاید میں بہت گھڑوچ کے بولتی ہوں۔ ہمارے وہ جو پی ٹی آئی کے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں کسی نے ایک بار یہ لکھا کہ جو ہے بہت گھڑوچ کے بولتے ہیں، تو میرا بھی وہی والا حال ہو چکا ہوا ہے کہ بہت گھڑوچ کے بولتی ہوں کہ میں خود تھک جاتی ہوں اپنی آواز سے۔ تو جی یہ تھا اس ہفتے کے ستاروں کے حالات، اور جو ہے اب آپ سے میں لیتی ہوں اجازت۔ اگر اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جاتے جاتے ریڈ گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا، تاکہ مجھے کچھ تو ریوارڈ آپ دے کے جائیں۔ میری محنت کا جو ہے آپ کا پیار ہی میرے لیے جو ہے وہ ایک آکسیجن ہے، آپ کا جو فیڈ بیک ہے وہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بلکہ اٹس مائی لرننگ،
اسی لیے اتنی تاریخیں بولتی ہوں میں آپ لوگوں کے ساتھ، میں اپنے آپ کو خود آپ کے کٹہرے میں کھڑا کر دیتی ہوں، تاکہ جو ہے آپ کا مجھے فیڈ بیک اتنا میرے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دیجیے سامیہ خان کو سامیہ خان لاؤنج سے اجازت، آخر میں ورڈز بھی فمبل کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا اور اس بیچاری کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ہوگی ملاقات۔ ٹل دین